ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد مسلم يقول إذا أمسى وإذا أصبح ثلاثا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا إلا كان حقا على الله أن يرضيه يوم القيامة رواه أحمد والترمذي وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال حين يأوي إلى فراشه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ثلاث مرات غفر الله له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر أو عدد رمل عالج أو عدد ورق الشجر أو عدد أيام الدنيا رواه الترمذي وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قلتان لا يحصيهما رجل مسلم إلا دخل الجنة ألا وهما يسير ومن يعمل بهما قليل يسبح الله في دبر كل صلاة عشرا ويحمده عشرا ويكبره عشرا قال فأنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقدها بيده قال فتلك خمس ومئة في اللسان وألف وخمسمائة في الميزان وإذا أخذ مسجعه يسبحه ويكبره ويحمده مئة فتلك مئة باللسان وألف في الميزان فأيكم يعمل في اليوم والليلة ألفين وخمسمائة سيئة قالوا وكيف لا نحصيها قال يأتي أحدكم الشيطان وهو في صلاته فيقول اذكر كذا اذكر كذا حتى ينفتل فلعله ألا يفعل ويأتيه في مسجعه ولا يزال ينظمه حتى ينام رواه الترمذي وأبو داود والنسائي أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں اور عزیز بھائی ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے
امت مسلمہ کو اللہ تعالی سے مانگنا سکھایا ہے کہ اللہ کا بندہ اللہ سے کیا مانگے، کون سے موقع پر کون سی چیز پڑھے، کون سے الفاظ ادا کرے تو زیادہ ملے گا، اور دعا کیا ہے، یہ دعا اپنی بندگی کا اظہار ہے، اپنی عاجزی کا اظہار ہے، اپنی کمی اور کوتاہی کا اور ناقص ہونے کا اظہار ہے کہ یا اللہ میرے پاس تو کچھ ہی نہیں، آپ سے لینا چاہتے اور آپ عطا فرمانے والے. لہذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع کی دعائیں تعلیم فرمائی کہ اس موقع پر یہ پڑھنا، اس موقع پر یہ پڑھنا، اس موقع پر یہ پڑھنا. بیماری کا زمانہ ہو تو یہ پڑھنا، صحت کا زمانہ ہو تو یہ پڑھنا، کسی بیمار کو دیکھو تو یہ پڑھنا، صبح کا وقت ہو جائے تو یہ پڑھنا، شام کا وقت ہو جائے تو یہ پڑھنا، سورج نکلے تو یہ پڑھنا، سورج ڈوبے تو یہ پڑھنا، رات سونے لگو تو یہ پڑھنا، رات اٹھنے نیند سے اٹھو تو یہ پڑھنا، کھانا کھاؤ تو یہ الفاظ ادا کرنا، کھانا کھا چکو تو یہ الفاظ ادا کرنا. کون سا ایسا موقع ہے جس بارے میں حضور نے رہنمائی نہ فرمائی؟ لہذا یہ چند احادیث مبارکہ پڑھی ہیں جن کا تعلق بھی انہی مبارک دعاؤں سے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تعلیم فرمائی، اور وہ بہت مختصر الفاظ ہیں اور بہت زیادہ فائدے ہیں اس کے. الفاظ تھوڑے سے ہیں، فضیلتیں بہت زیادہ ہیں، اجر بہت زیادہ ہے. اگر ہر مسلمان ان کلمات طیبات کا اہتمام کر لے تو پھر بہت سی خیریں اور بھلائیاں اس کو مل سکتی ہیں، دنیا کا بھی فائدہ ہو سکتا ہے اور آخرت کا بھی. لہذا یہ پہلی حدیث ہے حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان بندہ صبح اور شام یہ کلمات 3 دفعہ کہہ لے تو اللہ تعالی پر لازم ہے، کان حقا علی اللہ، اللہ پر لازم ہے، اللہ پر واجب ہے، ضروری ہے، ان یرضیہ یوم القیامہ، کہ اس بندے کو قیامت کے دن راضی کریں گے. دیکھیں یہ مسند احمد اور ترمذی شریف کی روایت ہے کہ یہ 3 مرتبہ یہ کلمات صبح اور شام کہہ لے تو اللہ پر لازم ہے، حقا علی اللہ، لازم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو قیامت کے دن راضی کر دے. کیا کلمات ہیں؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. بس رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. دیکھیے 3 جملے، صبح 3 مرتبہ کہنا ہے، شام 3 مرتبہ کہنا ہے. میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں، اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں، ان 3 باتوں پر رضا کا اظہار کر رہا ہے دنیا میں. اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں، جب اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں تو پھر اللہ کو راضی کرنا پڑے گا، اس کی اطاعت کرنی پڑے گی، اور اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں تو پھر اسلام کے مطابق زندگی گزارنی پڑے گی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں تو گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا پڑے گا. تو یہ 3 کلمات وہ ہیں، گویا قبر کے سوالوں کے جواب بھی یہی، قبر میں بھی 3 سوال ہوں گے، من ربو کا، تیرا رب کون ہے، اور تیرا دین کیا ہے، اور جس جو مبعوث ہوئے تمہارے اندر وہ نبی کون تھے، اس شخص کے بارے میں کیا کہتے ہو جو تمہارے درمیان مبعوث ہوئے تھے. تو یہ 3 کا جواب ہے.
کہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. تین دفعہ صبح کہنا ہے، تین دفعہ شام کہنا ہے. ملے گا کیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے اوپر لازم فرما رہے ہیں اپنی مہربانی سے، اپنی شفقت اور کرم سے، کہ اب میں ایسے بندے کو جو دنیا میں میرے رب ہونے پر راضی رہا، اسلام کے دین ہونے پر راضی رہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پہ راضی رہا، تو آج میں اسے راضی کروں. تو قیامت کی ہولناک گھڑیوں میں، ہولناک لمحات میں، پریشان کن حالات میں اللہ تعالیٰ اس بندے کو راضی کریں گے. اب بتاؤ کتنا کام بن رہا ہے. صرف تین مرتبہ صبح کہنا ہے، تین مرتبہ شام کہنا ہے. اور جب آدمی مسلسل کہتا رہے گا تو پھر اس کے مطابق زندگی گزارنا بھی آسان ہوتا چلا جائے گا. بات یہ ہے کہ جو کلمات زبان نبوت سے نکلے ہیں ان میں بڑے انوار ہیں، وہ انوار بندے میں جذب ہو جاتے ہیں. گویا جب بندہ وہ کلمات کہہ لیتا ہے تو وہ انوار جذب ہو جاتے ہیں، پھر وہ انوار اسے اعمال پر لاتے ہیں. تو قیامت میں اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو راضی کریں گے جو دنیا میں اللہ کی اطاعت کے ساتھ زندگی گزار کے گیا ہوگا. اللہ تعالیٰ کو ناراض کیے کر کے جو جائے گا تو اسے تھوڑی راضی کریں گے اللہ تعالیٰ، تو اسے راضی کریں گے جس جو اللہ کو راضی کر کے گیا ہوگا. تو جب یہ کلمات کہتا رہے گا، روزانہ تین مرتبہ صبح کہے گا، تین مرتبہ شام کہے گا، پابندی سے اس کی عادت بنا لے گا، اور دھیان اور استحضار کے ساتھ کہے گا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، تو پھر اس کلمات کی تاثیر یہ ہوگی کہ اسے اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنا آسان ہوتا چلا جائے گا. خود بخود اس کے اندر ایسی قوت پیدا ہو جائے گی کہ یہ سنتوں کا پابند ہو جائے گا، گناہوں سے بچنے لگے گا، اور اللہ تعالیٰ کی مرضیات پر چلنے لگے گا. وہ اللہ تعالیٰ جبھی تو راضی کریں گے جو اللہ کو راضی کر کے گیا ہوگا. تو ان کلمات کی یہ تاثیر ہوگی کہ بار بار روزانہ ان کلمات کو کہتے رہنے سے اندر اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا جذبہ بیدار ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری والی زندگی آدمی گزارنے لگے، تو پھر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے راضی فرمائیں گے. اب دیکھیے اتنا مختصر کلمہ ہے، اگر آدمی اس کی پابندی کر لے تو کتنی بڑی خیر اس کو مل جائے گی. تھوڑی سی توجہ اور دھیان کی ضرورت ہے. اگلی روایت، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے بستر پر آتے وقت یہ کہہ لے، سونے کے لیے تو ہر شخص جاتا ہے، تو بستر پر آتے وقت یہ کلمات کہہ لے تو کیا ہوگا؟ غفر اللہ لہ ذنوبہ. ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دیں گے. وَإِن كَانَتْ مِثْلَ زَبَدِ الْبَحْرِ، اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو. یعنی بستر پر آ رہا ہے نیند کرنے کے لیے، سونے کے لیے، اور یہ کلمات طیبات تین مرتبہ کہہ لے جو حدیث میں آ رہے ہیں، تو کیا مل رہا ہے؟ یہ مل رہا ہے کہ انسان مثل زبد البحر، سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اس کے گناہ ہوں تو اللہ تعالیٰ بخشیں. او عدد رمل عالق، یا ریگستان کی ریت کے ذروں کے بقدر اس کے گناہ کیوں نہ ہو. اب بتائیے ریگستان میں کتنے ذرے ہوں گے ریت کے؟ ایک مٹھی ریت اٹھاؤ تو اس کے ذرے کوئی گن نہیں سکتا. یا ہم وضو کر کے آتے ہیں، ہمارے پاؤں پہ ریت لگ جاتی ہے، ہاتھ پہ ریت لگ جاتی ہے، کوئی گن کے دکھائے؟ تو ریگستان میں ریت کے کتنے ذرے ہوں گے؟ تو ان ذروں کے تعداد کے برابر بھی گناہ ہوں تو غفر اللہ لہ، اللہ بخش دیں. او عدد ورق الشجر، یا درختوں کے پتوں کی تعداد کے بقدر گناہ ہو وہ بھی بخش دیں. درخت دنیا میں کتنے ہیں، ان کے پتے کتنے ہیں، اتنی تعداد میں بھی اگر گناہ ہو تو اللہ تعالیٰ بخش دیں.
او عدد ایام الدنیا یا دنیا کے دنوں کی تعداد کے بقدر گناہوں وہ بھی اللہ تعالیٰ بخشے. اب سب سے دنیا بنی ہے, حضرت آدم علیہ السلام سے یہ دنیا کا نظام چلا ہے اور چل رہا ہے, نہ معلوم قیامت تک کتنے دن بنیں گے. ایک سال میں 365 دن ہوتے, اب ایک صدی میں کتنے دن ہو گئے, 14 صدیاں تو ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے جیسے تھے مبارک ہو گئی. تو آدم علیہ السلام تک نہ معلوم کتنی صدیاں ہوں گی, کتنے ہزاروں سال ہوں گے, ان کے دن بنائیں گے تو ان دنوں کی تعداد کے برابر بھی گناہ ہوں گے تو اللہ تعالیٰ بخش دیں. کلمات بہت مختصر ہیں, بہت تھوڑے سے. تو فرمایا کہ وہ کلمات کیا ہیں؟ فرمایا کہ جب بستر پر کوئی شخص آئے تو یہ کلمات کہہ لے, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. یہ کلمات تین دفعہ کہیں, کتنے آسان ہیں, کوئی مشکل نہیں, کوئی جو ہے لمبی چوڑے الفاظ نہیں. اتنے مختصر الفاظ پر کیا دولت مل رہی, گناہوں کی بخشی کا سامان ہو رہا ہے. یہ کیا کلمات ہیں کہ گویا کہ اب بستر پر آ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہا ہے, اپنے گناہوں کی توبہ کر رہا ہے. استغفر اللہ, میں طلب بخشش کرتا ہوں, طلب معافی کرتا ہوں, مغفرت چاہتا ہوں اس اللہ سے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, وہی زندہ اور قائم ہے اور میں اس کی طرف متوجہ ہوں. اتوب الیہ, اس سے توبہ کرتا ہوں, وہ آپ میں اس کی طرف توجہ کر رہا ہوں, اسی کی طرف متوجہ ہوں. توبہ کے معنی لوٹ جانے کے, تو اب میں اللہ کی طرف لوٹ رہا ہوں, ابھی تک تو میں گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا, اب میں بستر پر آ چکا, اب میں اللہ کی طرف متوجہ ہوں. بس یہ کہہ کے اب یہ نیند کی آغوش میں جا رہا ہے, وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو کے سو رہا ہے. بس اللہ کو ایسا پیار آتا ہے اس بندے پر, سارے گناہوں کی بخشش. بھائی کوئی بندہ, کوئی بیٹا اما کے دن بھر شرارت کرتا رہا اور رات کو سوتے وقت اما کو کہتا اما جی معاف کر دو, اما جی معاف کر دو, اور یہ کہتے کہتے سو جاتا. اب اما کو پھر اس کی ادا یاد آتی ہے کہ میرا بیٹا کیا کہہ رہا تھا, اما معاف کر دو, اما معاف کر دو. اب جب اما اس بیٹے کے ان کلمات کو یاد کرے گی تو ماں کی مام کا جوش مار دی اور وہ اپنے بیٹے کو بے صاف کا سینے سے لگا لی. یہ منظر ہر ایک نے دیکھا ہوگا کہ دیکھو یہ کیسا معافی مانگ رہا چلی چاہیے. بس تو جب ماں کی مامتا اس پر متوجہ ہوتی ہے, ماں محبت سے اسے اپنی آغوش میں لے لیتی ہے, تو ایسے ہی جب بندہ یہ کلمات کہہ لیتا ہے کہ اتوب الیہ, یا اللہ اب تو میں آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں, تمام گناہوں سے توبہ کرتا ہوں, یہ کہہ کے اب سو گیا, بس اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور سارے گناہوں کو معاف کر دیتی, معافی مانگ لی, دن بھر کے کیے ہوئے سارے گناہوں کو معافی ہو گئی, سب پر معافی کا قلم چل گیا. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی عطائیں, یہ ہے ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر شفقت کہ کیسے پیارے پیارے کلمات سکھا دیے. مختصر کلمات ہر ایک یاد کر سکتے, جو قرآن پڑھا ہوا نہ ہو وہ بھی یاد کر سکتے, تھوڑی سی توجہ دے لے اور اس کا اہتمام کر لے تو کیا کیا دولتیں مل رہی ہیں. اب جو بندہ روزانہ اس طرح اپنے گناہوں کو معاف کر کے سو رہا تو جس دن جس رات میں مرے گا تو بس پاک صاف ہو کے جائے گا دنیا, اور جو پاک صاف ہو کے گیا وہ اس کا کام بنے گا, اور جو گناہوں کے ساتھ چلا گیا پھر معاملہ بڑا خطرناک. تو دیکھیے پہلی جو حدیث پڑھی اس میں قیامت میں اللہ تعالیٰ اسے راضی کر رہے ہیں, اس حدیث میں سوتے ہوئے گناہوں کی معافی ہو رہی ہے, تو روزانہ گناہوں کی معافی ہوتی رہے کل قیامت کے دن پھر رضا کا پروانہ ملے. تو یہ سب کلمات کس کے لیے ہیں؟ یہ ہمارے لیے ہیں, امن کے لیے ہیں, یاد کرنے کے لیے ہیں. اگلی روایت
حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو عادتیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی مرد مسلم اس کو اہتمام کر لے تو ضرور جنت میں جائے گا۔ دو عادتیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی مسلمان آدمی اس کی پابندی کر لے، اس کا اہتمام کر لے تو ضرور جنت میں جائے۔ پھر فرمایا غور سے سن لو، وہما یتی، وہ دونوں عادتیں بہت آسان ہیں۔ ہما یتی، دونوں عادتیں اختیار کرنا بہت آسان ہے۔ وَمَن يَعْمَلُ بِهِمَا قَلِيلٌ، مگر اس پر عمل کرنے والے بہت تھوڑے بہت تھوڑے۔ حضور نے پہلے ہی بتلا دیا کہ بھائی اس پہ عمل کرنے والے کم ہوں گے، حالانکہ آسان عادتیں، عادتیں آسان ہیں، اختیار کرنا آسان ہے، مگر کام کرنے والے بہت تھوڑے ہیں، پہلے سے بتلا دیا۔ کیا عمل ہے، کون سی عادتیں ہیں جس کی پابندی کرنے پر ضرور جنت میں جائے گا مسلمان؟ فرمایا کہ یسبح اللہ فی دبر کل صلاۃ عشرًا، کہ ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ، 10 مرتبہ اللہ اکبر۔ ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ، 10 مرتبہ اللہ اکبر، تو یہ ٹھیک ہوئے۔ اور 5 نمازیں فرض ہیں تو 5 وقت میں یہ 150 بن گئے۔ تو حضور شمار کر کے فرما رہے ہیں، راوی فرماتے ہیں کہ فانا رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعقدھا بیدہ، کہ میں اللہ کے رسول کو دیکھ رہا تھا، حضور اس کو اپنے انگلیوں پر شمار فرما رہے تھے کہ 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ، 10 مرتبہ اللہ اکبر، اور اس کو 5، یہ 30 بن گئے، اس کو 5 سے ضرب دیں تو یہ 150 بن گئے۔ تو حضور حساب لگا رہے تھے، گن رہے تھے اپنے عدد مبارک پر۔ خود فرمایا فصیل کا 50 و 100 فی اللسان، کہ یہ 150 بنے ہیں زبان پر، وہ 1500 فی المیزان، اور 1500 بن گئے میزان عمل۔ اللہ کے یہاں ہر نیکی کا اجر 10 گنا، 1 کے بدلے 10، تو یہاں 1500 پڑے ہیں، میزان میں 1500 پہنچے۔ یہاں 150 پڑے وہاں 1500 پہنچے، یہاں 150 پڑے وہاں 1500 پہنچے، میزان میں 1500 ہو گئی۔ وہ یہ ایک عادت ہے جو مسلسل اختیار کرنی ہے، ہمیشہ فرض نماز کے بعد یہ 10 دفعہ پڑھنا ہے، ایک یہ عادت۔ اور ایک دوسری عادت فرمائی کہ اذا اخذ مضجعہ، جب رات سونے لگے تو یسبحہ ویکبرہ ویحمدہ 100، کہ سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر 100 دفعہ پڑھے، یعنی وہی سجدہ کے پاس میں 33 دفعہ اور ایک 34 مرتبہ۔ تو فتل کا 100 باللسان، فرمایا کہ یہ بستر پر سوتے ہوئے یہ 100 مرتبہ زبان پر ہوں گے، وہ 1000 فی المیزان، اور 1000 بن جائیں گے میزان عمل، ترازو میں جا کر یہ 1000 بن گئے۔ تو 1500 وہ اور 1000 یہ، 2500 بن گئی نیکیاں، روزانہ کی 2500 نیکیاں۔ پھر فرمایا فَأَيُّكُمْ يَعْمَلُ فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَةِ 2500 سیدی، کہ کون ہوگا تم میں سے جو دن بھر میں 2500 گناہ کرتا ہوں، کیونکہ ہر نیکی پر ایک گناہ معاف ہوتا ہے، تو یہ 2500 نیکیاں ہو گئیں تو 2500 گناہ تو تمہارے ہوں گے نہیں، تو تمہارا نیکیوں کا پلڑا کتنا بھاری ہو جائے گا۔ تو فرمایا کہ فَأَيُّكُمْ یَعْمَلُ فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَةِ 2500 سیئہ، کہ کون ہوگا تم میں سے جو 2500 گناہ کرتا اور 2500 نیکیاں مل رہی۔ اب اس پر یہ دو عادتیں ہوں، اور اس کی فضیلت بتائی کہ ضرور جنت میں داخل ہوگا۔ تو صحابہ نے پوچھا، اور صحابہ کو شوق ہوا کہ یا رسول اللہ کیف لا نحصیہا، ہم اس کی عادت کیوں نہیں بنا سکتے؟ آپ نے فرمایا ہے کہ اس کے عمل کرنے والے بہت تھوڑے ہیں،
ایسا کیوں ہے؟ کیوں تھوڑے ہیں؟ ہم اس کی عادت مستقل کیوں نہیں بنا سکیں گے؟ فرمایا کہ بات یہ ہے کہ یا کی احدکم الشیطان، تم میں سے کسی کے پاس شیطان آئے گا، وہ فی صلاتہ، اور وہ آدمی نماز میں ہوگا تو وہ شیطان اس کے دل میں کہے گا اذکر کذا اذکر کذا، ارے بھائی فلاں چیز یاد کرو، فلاں کام یاد کرو، فلاں چیز میں لگنا ہے، یہ چیز ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، حتی ینفصل، یہاں تک کہ وہ جیسے سلام پھیرے گا تو اسے وہ چیزیں وہ کام یاد آئیں گے، تو یہ تسبیح پڑھے بغیر جلدی سے اٹھ جائے گا، یا یہ سوچے گا بعد میں پڑھوں گا، پھر کر لوں گا، ابھی یہ کر لوں، کسی سے بات میں لگ جائے گا، کسی سے کوئی اور کام میں لگ جائے گا، اور یہ عمل چھوٹ جائے گا۔ دیکھیے براہ راست شیطان کا حملہ بتایا حضور نے، کیونکہ دل بہت رہا ہے تو شیطان کیسے چاہے گا کہ اللہ کا بندہ ایسے حاصل کر لے نیکیاں، تو فوراً حملہ کرے گا۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ نماز میں آ کر وہ یہ یاد دلائے گا کہ یہ کام کرو، یہ عمل کرو، اس کو یہاں یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، حتی ینفصل، فلعلہ اللہ یفعل، بس ممکن ہے کہ وہ یہ کام نہ کر سکے، یعنی یہ تسبیحات نہ پڑھ سکے، اور جو دین میں خیالات آئے ان کی طرف لگ جائے۔ تو ہم اپنا جائزہ لیں، کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب آدمی سلام پھیر کے سوچتا ہے کہ میں یہ کلمات پڑھ لوں تو ذہن میں آتا ہے پہلے یہ دعا پڑھ لو، پہلے یہ کام کر لو، پہلے پورا عمل کر لو، پھر یہ تسبیح پڑھ لوں گا، پھر یہ کر لوں گا، پھر اٹھ جاتا ہے اور تسبیح بھول جاتا ہے۔ ہر ایک غور کرے تو اسے یاد آئے گا کہ کتنے موقع پر ایسا اٹیک ہوا، یا یہ شیطان کا اٹیک تھا، اس کا حملہ۔ پھر فرمایا کہ وہ یاتی ہی تھی مسجد، اور اسی طریقے سے جب آدمی بستر پہ جائے گا تو شیطان وہاں پہنچے گا، فلا یزال ینبہ، بس وہ مسلسل اس کو نیند دلاتا رہے گا، حتی ینام، یہاں تک کہ بندر ہو جائے گا، یعنی ایسی اسے گہری نیند آ جائے گی کہ بستر پر پڑے گا وہ سوچے گا کہ میں یہ تسبیحات پاس میں پڑھ لوں، ابھی پڑھنے لگے گا کہ نیند کی آگوش میں چلے گا، ایسی گہری نیند آ جائے گی، اور جس دن یہ نہیں پڑھے گا اس دن نیند نہیں آئے گی، کیسے پڑھنے کی نیت کرے گا، پڑھنا شروع کرے گا نیند آ جائے گی، اور اس سے پہلے کہ یہ تسبیحات پوری ہو سو جائے گی۔ دیکھیے حضور نے فرمایا کیسا حملہ کرے گا، تو فرمایا کہ حتی ینام، یہ ترمذی شریف کی روایت ہے اور ابو داؤد اور نسائی شریف کی روایت ہے۔ تو اب بتائیے بھائی 2500 کلمات، 25 یعنی 100 کلمے رات کو پڑھنے ہیں، اور 30 کلمے ہر فرض نماز کے بعد پڑھنے، تو یہ جو ہے 250 بن گئے، زبان پر 250 ہیں اور میزان میں 2500 ہیں۔ تو اگر آدمی تھوڑی سی توجہ کر لے، تھوڑا سا دھیان کر لے، تو کتنے سارے اپنے آخرت کے ذخیرے جمع کر سکتے ہیں۔ تو یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم سب کے فائدے کے لیے یہ دعائیں بتائیں گے، پوری یہ صاحب مثلاق یعنی مولانا نے کتاب الدعوات کے عنوان سے پورا چیپٹر قائم، پورا باب قائم فرمایا، اور بہت سی احادیث مبارکہ اس میں لائے ہیں، اس میں تفصیل سے کبھی کوئی سی دعا، کبھی کوئی بڑی دعائیں ہیں، کوئی چھوٹی دعائیں ہیں، ہم نے یہ 3 حدیثیں منتخب کی کہ یہ تینوں میں بہت چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں۔ تو پہلی جو حدیث تھی اس میں جو دعا تھی، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی، 3 مرتبہ صبح، 3 مرتبہ شام جو کہے گا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن راضی کریں گے۔ اور استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، 3 دفعہ جو سوتے وقت پڑھ لے گا اس کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ بخش دیں گے۔ اور جو ہے 10 دفعہ سبحان اللہ، 10 دفعہ الحمدللہ، 10 دفعہ اللہ اکبر ہر فرض نماز کے بعد، اور سوتے وقت 2 مرتبہ یہ تسبیحات فاطمی، اس کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ بہت سی نیکیاں ملیں گی اللہ تعالیٰ۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة جنة الفردوس، ونعوذ بك من النار، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة جنة الفردوس، ونعوذ بك من النار، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة جنة الفردوس، ونعوذ بك من النار، نسألك رضاك والجنة
ونعوذ بك من سخطك والنار نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.